में कोई ज़्यादा मज़े नहीं हो गए। अपनी मर्ज़ी से ऑफ़िस जाती हो और अपनी मर्ज़ी से ही वापस आती हो। तुम्हारा वो अकड़ू बॉस अब कुछ नहीं कहता तुम्हें। हिना 9:30 के करीब ज़फ़र को ऑफ़िस के लिए तैयार होता देख हैरत का इज़हार करते बोली, वो पिछले एक हफ़्ते से ऑफ़िस नहीं आ रहे, इसलिए मैं इन दोनों उसकी सज़ा को फ़ॉलो नहीं कर रही। ज़फ़र बालों को जूड़े में कैद करके उन्हें हिजाब से ढकती लापरवाही से बोली थी, क्यों, कहाँ गया है वो? उसके पीछे फिर उसका इतना बड़ा ऑफिस कौन संभाल रहा है? हिना ने जब से हनात को देखा था वो ऐसे ही मुतजस्सिस होकर उसके बारे में बातें पूछती रहती थी। उसकी चहेती कज़न बेला वही सब के नाक में दम किए रखती है, मगर हैरत अंगेज तौर पर मुझे उसने एक बार भी कुछ नहीं कहा। एक बार तो उसका रिएक्शन देखने के लिए मैंने जानबूझकर काम गलत कर दिया, मगर फिर भी उसने मुझे कुछ नहीं कहा। मुझे समझ नहीं आ रहा वो मुझ पर इतनी मेहरबान क्यों है। ज़फ़र हाथों पर लोशन लगाते हैरत का इज़हार करते बोली, क्या पता उसे तुम पर सख्ती ना बरतने के ऊपर से आर्डर मिले हों। हनान मुहतशिम को गवारा ना हो कि उसकी चहेती सेक्रेटरी को उसके अलावा कोई कुछ ना कहे। वैसे उस बंदे ने अभी तक तुमसे अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं किया। मुझे वो दिल में मोहब्बत छुपा कर रखने वाला इंसान तो नहीं लगा था। हिना ज़फ़र की कई बार की जाने वाली इंसल्ट के बावजूद अपनी बात पर कायम थी। तुम अपनी ये बकवास ख़त्म मत करना। मुझे मोहब्बत जैसे नायाब जज्बे का तलक उस वहशी इंसान के साथ जोड़कर मोहब्बत की तौहीन मत करो। ज़फ़र ने नागवारी से कहते नाक चढ़ाया था, मुझे समझ नहीं आती वो अच्छा भला डैशिंग रईस ज़्यादा तुम इतना बुरा क्यों लगता है? उसने तुम्हारी जान बचाई है। मेरे मुताबिक तो उसके इस अमल के बाद उसकी पिछली सारी गुस्ताखियाँ भूल जानी चाहिए तुम्हें। हिना एक बार फिर हनात की वकालत शुरू कर चुकी थी। मैंने नहीं देखा कि उसने मेरी जान बचाई है, और अगर बचाई भी है तो इसके पीछे भी उस खुदगर्ज इंसान का अपना ही कोई मतलब होगा। और रही बात मोहब्बत की, तो मैं असफन से मोहब्बत करती हूँ, जिसका इजहार मैं कल उसके सामने कर चुकी हूँ, और अबन करीब हम दोनों मंगनी करने का इरादा रखते हैं। ज़फ़र ने नहायत ही इत्मीनान से हिना के सर पर बम फोड़ा था। व्हाट, ये क्या कह रही हो तुम? झूठ बोल रही हो तुम। हिना उसको रूम से निकलता देख उसके रास्ते में आई थी। बिल्कुल सच है ये। ज़फ़र सीने पर बाजू बांधे बेलचक लहजे में बोली थी, तुम मोहब्बत नहीं करती असफन से, ये सब सिर्फ हनात से बचने के लिए कर रही हो। हिना को एक सेकंड लगा था। असल बात तक पहुंचने में अपनी दोस्त की रग रग से वाकिफ थी वो। ठीक कहा तुमने, मोहब्बत करना मेरे बस की बात नहीं, भी बिल्कुल भी नहीं है, मगर शादी तो किसी से करनी ही है ना, तो वो कोई आसमान जैसा अच्छा इंसान क्यों ना हो, जो औरत की इज्जत करना तो जानता है। उस हनान मुहतशिम की तरह औरतों को सिर्फ अपने बिस्तर की जीनत बनाना नहीं सीखा उसने। ज़फ़र हिना को मजबूत लहजे में जवाब देती खामोश करवा गई थी। इंसान पैदाइशी तौर पर बुरा नहीं होता, हालात उसे बुरा बनने पर मजबूर कर देते हैं। क्या पता हालात के साथ भी ऐसा ही कुछ गलत हुआ हो। तुम्हारा दूर जाना कहीं इस्लाह की जानिब आते उस शख्स को वापस उसी दिलदल में ना धकेल दे। हिना के अंदाज पर ज़फ़र ठिठकी थी, कहीं तुमने उस बंदे से उसकी वकालत करने के पैसे तो नहीं ले रखे? मैं ऑफिस से लेट हो रही हूँ, वापस आकर यहीं से कंटिन्यू करूँगी। इजाफा उसकी बात मजाक में उड़ाती उसका गाल थपथपाती वहाँ से निकल गई थी। निशा दरवाज़ा धकेलती रूम में दाखिल हुई थी। वहबान को ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा देख वो झिझक कर वहीं रुक गई थी। वहबान इस वक्त शर्ट लेस खड़ा था, इसलिए निशा लाल चेहरे के साथ नजरें झुका गई थी, मगर अचानक उसके गोली के निशान का ख्याल आते ही निशा ने झटके से सर उठाया, मगर इस वक्त भी वहबान ने पहले की तरह उस बाजू पर टावल डाल रखा था। वहबान की ये हरकत निशा के शक में मजीद इजाफा कर गई थी। अब तो वो किसी भी तरह वहबान का बाजू देखकर हटने वाली थी। आपको कोई बात करनी है मुझसे? बालों में ब्रश चलाते वहबान ने तिरछी निगाहों से उसकी जानिब देखा था, और वो उसकी निगाहों का मस्कर पहले ही नोट कर चुका था। वहबान के सवाल पर नफी में सर हिलाते निशा अपने मकसद के तहत ड्रेसिंग टेबल के पास रखे स्टूल से अपना दुपट्टा उठाने वो उस जानिब बढ़ी थी। जब वहबान के पास से गुजरते उसने जानबूझकर कारपेट में पैर उलझाकर लड़खड़ाने की एक्टिंग करते वहबान के उसी बाजू को थामा। उसने टावल को खींच लिया था। अपनी जानिब से उसका प्लान एकदम परफेक्ट है, मगर दूसरी जानिब भी
मेजर वहबान हातिम था। इससे पहले कि निशा की नज़र उसके गोली के निशान पर पड़ती, उसने निशा की कमर में बाजू हायल करते उसे अपने करीब खींच लिया था। निशा सीधी उसके सीने से जा टकराई थी। वहबान की इस हर जाना गिरफ्त पर उसका दिल उछलकर हलक में आन ठहरा था। अनिशा ने दूर होना चाहा था, मगर वहबान की गिरफ्त उसकी कमर पर इतनी सख्त थी कि वो उससे 1 इंच भी दूर नहीं हो पाई थी, और उसी तरह उसके वजूद का हिस्सा बनी खड़ी रही थी। उसकी मज़ाहमत पर वहबान ने उसे मज़ीद करीब खींच लिया था। वो वहबान के इतने करीब थी कि चेहरा मोड़कर उसके बाजू की जानिब भी नहीं देख सकती थी। एक पल के लिए उसका दिल चाहा था पंजा मार के बंदे का मुंह तोड़ दे, मगर मसला यही था कि यहाँ वो अपनी फुर्तियाँ नहीं दिखा सकती थी। लेकिन उसकी जान अज़ाब में तो उस वक्त पड़ी थी जब वहबान के हाथ का लम्स उसे अपनी कमर पर महसूस हुआ था। निशा ने उसकी इस बेबाक हरकत पर फटी फटी आंखों से उसकी जानिब देखा था। आपकी जिप खुली हुई है। वहबान हाथ बढ़ाकर उसकी शर्ट की आधी खुली जिप बंद करके धीमी लहजे में बोलता उसे शर्मिंदगी की इतना गहराइयों में धकेल गया था। वहबान की आंखों में महफूज के इंतहा निशा को अच्छा खासा तपा गए थे, जो मौके पर ही उसे इसकी हरकत का मुंह तोड़ जवाब दे गया था कि आइंदा वो उसके सामने और स्मार्ट बनने से पहले 1000 बार सोचे। वहबान की गिरफ्त ढीली पड़ती निशा उसके हारिस तोड़ती ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ गई थी। उसका खतरनाक हद तक लाल पड़ता चेहरा देख वहबान होठों पर मड आई मुस्कुराहट नहीं रोक पाया था। स्वीट हार्ट, आपका ये एक्स्ट्रा जीनियसपन आप पर ही भारी पड़ेगा अब। वहबान मिरर में से अपने बाजू पर मौजूद गोली के निशान को देखता ज़ेरे लब मुस्कुराया था। अज़फ़ा पार्किंग एरिया से होती ऑफिस के मेन एंट्रेंस की जाने बढ़ ही रही थी जब अचानक किसी के सामने आ जाने की वजह से उसे अपने कदमों को ब्रेक लगानी पड़ी थी। अस्सलाम वालेकुम मिस अज़फ़ा, कैसी हैं आप? सामने खड़े अजनबी शख्स की इतनी बेतुल्फ़ी पर अज़फ़ा लम्हे भर को ठटकी थी। लगता है आपने पहचाना नहीं मुझे, बहुत थोड़े वक्त के लिए मुलाकात हुई थी, हमारी पहचान भी कैसे सकती हैं आप? हनाद का बिजनेस हरीफ ज़फ़र हनाद की उस दिन की इंसल्ट बिल्कुल भी नहीं भूला था जो इस सामने खड़ी लड़की की वजह से की थी हनाद ने। इस वक्त ज़फ़र को हनाद के साए के बगैर देख वो मौके से फ़ायदा उठाए बगैर नहीं जाना चाहता था। उस दिन आप ही ने इस जगह पर बुके थमाया था मुझे। ज़फ़र की याद दिलाने पर ज़फ़र को उस दिन का सारा वाक़या याद आ गया था जब हनाद ने काफ़ी रूडली उससे बुके छीनकर इतने लोगों के सामने उसे ऑफिस सफाई करने भेज दिया था। अब भी वो बात याद आते ज़फ़र शर्मिंदा सी हुई थी। मैंने उस दिन हनाद का रवैया देखा था आपके साथ, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। वो हमेशा से अपने एम्प्लॉयज़ को अपना ज़र ख़रीद ग़ुलाम समझता है। मुझे काफ़ी प्रोफेशनली नज़र आया है आप में। क्या आप मेरे ऑफिस में सेक्रेटरी से अच्छी पोस्ट पर काम करना चाहेंगी? ज़फ़र की इतने अच्छे से बात करने पर ज़फ़ा उससे बहुत मुतासिर हुई थी, जिससे वाकई अपने से नीचे के लोगों से बात करने की तमीज़ थी। हनाद मुहतशम की तरह दौलत ने उसका दिमाग ख़राब नहीं कर रखा था, लेकिन सर वो ज़फ़ा को समझ नहीं आई कि वो उसे अपने कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बताए या नहीं। मैं जानता हूँ आपके कॉन्ट्रैक्ट के बारे में, इससे भी जान छुड़वाने का आइडिया है मेरे पास। ये मेरा कार्ड है, आप जब भी फ्री हो मेरे ऑफिस आकर मुझसे मिल सकती हैं। यहाँ इर्द गिर्द मंडलाते हनाद के आदमियों की वजह से ज़फ़र को ज़्यादा देर यहाँ रुकना मुनासिब नहीं लगा था, इसलिए वह ज़फ़र को अपने जाल में फंसाता देख अपना कार्ड देता वहाँ से निकल गया था। ज़फ़र हनाद से पीछा छूट जाने की खुशी में ज़फ़र की आंखों में चमकती हौस नहीं देख पाई थी। उसे हनाद ही दुनिया का सबसे बुरा इंसान नज़र आता था। उसके अलावा ज़फ़र के लिए हर इंसान किसी फरिश्ते से कम नहीं था। ज़फ़र कुछ ज़्यादा ही लेट हो जाने की वजह से तेज़ तेज़ कदमों से चलती अपने कैबिन तक पहुंची थी। उसका सांस बुरी तरह फूल चुका था। टेबल पर रखा पानी का गिलास उठाते उसने होंठों से लगाया ही था जब ऑफिस बॉय उसके सर पर आन पहुंचा था। मिस ज़फ़र, आपको सर बुला रहे हैं। ऑफिस बॉय के अचानक पास आकर बोलने पर ज़फ़र को पानी पीते जोर का अचूक लगा था। बुरी तरह खांसते बेदहानी में गिलास का सारा पानी सामने टेबल पर रखी फाइल को अच्छी तरह नहला गया था। ओह माय गॉड, कौन से सर
اضافہ روانسی صورت لیے فائل اٹھاکر اس سے پانی جھٹکتی سر نگاہوں سے آفس بوائے کو گھور گئی تھی۔ اس بات سے انجان کے سامنے اپنے آفس کی گلاس وال کے پار کھڑا حنان محتشم اس کے منفرد دل کو چھوتے تاثر کو ملاحظہ کرتا نہایت فرصت سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ حنان محتشم یہاں کے باس۔ آفس بوائے نے اسے دیکھا جیسے اس کی دماغی حالت پر کوئی شبہ ہو۔ وہ کب آئے؟ اضافہ اپنے ہاتھوں سے برباد ہوئی فائل کو دردیدہ نگاہوں سے دیکھتی ایک بار پھر بے تکا سوال کر گئی تھی۔ میم، اگر یہ سارے سوالات آپ ان کے آفس میں جا کر انہی سے پوچھ لیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ سر کو اتنا انتظار کرنے کی عادت نہیں ہے۔ آفس بوائے اب کی بار اسے ٹکا سا جواب دیتا وہاں سے جا چکا تھا۔ بدتمیز انسان، بالکل اپنے باس پر گیا ہے۔ اب اس جلاد سے کون بچائے گا مجھے؟ اسے بھی آج ہی نازل ہونا تھا۔ اضافہ اس فائل کو باقی فائلز کے نیچے چھپاتی جلدی سے حنان کے آفس کی جانب بڑھ گئی تھی۔ حنان اس کی حرکت سے محفوظ ہوتا اپنی کرسی کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اوہ مائی گاڈ، کون سے سر؟ اضافہ خود کو کمپوز کرتی حنان کے آفس میں داخل ہوئی تھی۔ گڈ مارننگ سر۔ اضافہ نگاہیں جھکائے اس کے ٹیبل کے قریب آن کھڑی ہوئی تھی۔ گڈ مارننگ، کیسی ہیں آپ مس اضافہ؟ حنان کی آواز پر اضافہ نے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ اس کا لہجہ نہایت نرم تھا، چہرے کے تاثر اتنے ہی سرد تھے۔ اضافہ اس کے سامنے بہادر بننے کی بہت کوشش کرتی تھی، مگر حنان کے سامنے آتے ہی اس کا دل اندر سے لہجنے لگتا تھا۔ اس شخص کی آنکھوں میں کچھ تو ایسا تھا جو ہر بار دیکھنے پر اضافہ کو ڈسٹرب کر کے رکھ دیتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ زیادہ تر اس کی ان مقناطیسی سحر میں جگڑتی آنکھوں کی جانب نہیں دیکھتی تھی۔ میں ٹھیک ہوں سر، آپ نے بلایا مجھے؟ اضافہ جلدی اس کی پرتش نگاہوں کے سامنے سے ہٹ جانا چاہتی تھی۔ جی، آج میری دبئی والے کلائنٹ سے میٹنگ ہے۔ آپ کو جو میں نے ان کی ریکارڈ فائل دی تھی وہ جلدی سے لے کر آئے میرے پاس۔ حنان کی بات پر اضافہ کے چہرے کا رنگ اڑا تھا۔ اس نے دیدہ نگاہوں سے حنان کی جانب دیکھا تھا۔ حنان نے کچھ دنوں سے اس کے ساتھ جو نرم رویہ اختیار کر رکھا تھا وہ اس کا کارنامہ جان کر ابھی رفو چکر ہونے والا تھا۔ سر، وہ اضافہ نے اپنے خشک ہوتے لبوں پر زبان پھیری تھی۔ حنان دلچسپی سے اس کا یہ ڈرا سہما انداز دیکھتا اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ واٹ ہیپن مس اضافہ؟ اضافہ کے مقابلے آن کھڑے ہوتے حنان نے بغور سے اس کی لہستی گھنیر پلکوں کا رقص دیکھا تھا۔ سر، وہ فائل؟ اضافہ کا خوف کے مارے برا حال تھا۔ بہت امپورٹنٹ ہے میرے لیے۔ اس کے حسین چہرے کو آنکھوں کے راستے دل میں اترتے حنان کی بوجھل آواز پر اضافہ نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ کیا؟ اضافہ کی لبوں پر سوال آن ٹھہرا تھا۔ تمہیں دی وہ فائل؟ حنان کے پہلے لفظ نے اس کی سانسیں روک دی تھی، مگر اس کے جملہ کمپلیٹ کرنے پر اضافہ نے اپنی رکی سانسیں خارج کی تھیں۔ اضافہ اس سے چند قدم دور ہٹی تھی۔ سر، وہ اس فائل پر غلطی سے پانی گر گیا تھا۔ آئی ایم سوری۔ اضافہ دونوں ہاتھوں کی مٹھیوں کو آپس میں جگڑے آنکھیں میچے اپنی اگلی ملنے والی سزا کی منتظر تھی۔ اوکے، راشد صاحب سے کہیں دوبارہ پچھلے تمام ریکارڈز نکال کر آپ کو نیو فائل تیار کر دیں گے۔ حنان کی اتنی مہربانی پر اضافہ نے پٹی پٹی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اس سے یقین کرنا مشکل ہوا تھا۔ کیا یہ وہی انسان تھا جو اس کے منہ سے نکلنے والی ذرا سی بات پر اسے بے عزت کر کے رکھ دیتا تھا؟ اب اس کو اچانک سے اتنی عزت کیوں دے رہا تھا؟ کیا واقعی حنا کا کہا ٹھیک تھا؟ یہ شخص واقعی اس سے محبت کرنے لگا تھا؟ اضافہ بے خودی سی بے یقینی کے عالم میں اسے تکے گئی تھی۔ حنان کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ یہ لڑکی آہستہ آہستہ اس کے دل و دماغ پر حاوی ہو رہی تھی جو اس کے لیے بہت خطرناک تھا۔ جا سکتی ہو تم۔ اس سے پہلے کہ حنان اپنے جذبات پر سے اختیار کھو بیٹھتا وہ رخ موڑتا اضافہ سے مخاطب ہوا۔ اس کی آواز میں کچھ ایسا تھا کہ اضافہ ایک دم گھبراتی تیز قدموں سے وہاں سے نکل آئی تھی۔ وہ مان جا چکا تھا، مگر نشا کا غصہ اس کی جانے والی حرکت پر کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ لیکن اس سے بھی زیادہ اس وقت نشا کا فوکس کسی اور کام پر تھا۔ اسے آج ہر حال میں اپنے بابا سے ملنے جانا تھا، جن سے ملنے اسے بہت زیادہ ٹائم ہو چکا تھا۔ اتنے دنوں سے وہ مسلسل موقع تلاش کر رہی تھی یہاں سے نکلنے کا، جو آج بابان کے جانے کی وجہ سے اسے مل چکا تھا۔ بلیک ٹراؤزر شرٹ میں مبلس چہرے کو بلیک اسکارف سے ڈھکے وہ وہاں سے نکلنے کو
تیار تھی، پورے گھر کی لائٹس آف تھیں، جس کا یہی مطلب تھا کہ تمام افراد سو چکے ہیں۔ نشا نے سیدھے راستے سے نکلنے کا رسک لینے کے بجائے ٹیرس کے راستے ہی اترنے کا فیصلہ کیا تھا، جو تنہائی خطرناک تھا، مگر نشا کو خطروں سے کھیلنا پسند تھا۔ سیاہ بنگلے میں اتنے سارے گارڈز کے بیچ آرام سے نکل جانے والی کے لیے حاتم مینشن سے فرار ہونا کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ ٹیرس کی ریلنگ سے دوپٹہ باندھ کر نیچے اترتے 2 جگہوں سے اس کا بازو بری طرح سے رگڑ کر چھیل گیا تھا، مگر اس کے ہونٹوں پر کی مسکان ہونس تھی، کیونکہ آج اسے اپنے بابا سے ملنا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ بابان کے جانے سے سب سے زیادہ خوش وہی تھی۔ وہ اپنے بابا سے کہہ کر یہاں سے نکل جانا چاہتی تھی، وہ مزید ان اچھے لوگوں کو دھوکہ نہیں دینا چاہتی تھی۔ یہ سب لوگ اسے جتنی محبت اور عزت دے رہے تھے، انیشا کو اپنا آپ ان لوگوں کا مجرم لگنے لگا تھا، مگر بابان حاتم پر اس کا شک ابھی بھی ختم نہیں ہوا تھا، اور نہ ہی انیشا کی اتنی کوششوں کے بعد وہ شک یقین میں بدل پایا تھا۔ انیشا ہمیشہ کی طرح آیت الکرسی اور قرآنی آیتوں کا وار کر کے اپنے گرد ان کی حفاظت کا حارس قائم کرتی حاتم مینشن کی دیواریں پھلانگ گئی تھی۔ انیشا کے قدم تیزی سے اندھیرے راستوں کی جانب بڑھ رہے تھے۔ اسے اپنے بابا سے ملنے سے پہلے ان کا دیا ایک اہم کام بھی سر انجام دیتے جانا تھا۔ اس کے پاس کبھی کوئی سواری نہیں رہی تھی، ہمیشہ وہ اپنے تمام مشن پیدل چل کر ہی پورے کرتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ عام لوگوں کی نسبت اس کی رفتار بہت تیز تھی، اسے ریس میں ہرانا نہایت ہی مشکل امر تھا۔ اس وقت بھی اس کے قدم تیزی سے جنگل کی جھاڑیوں بھرے راستوں سے گزرتے آگے بڑھ رہے تھے، جب ایک مقام پر پتوں کی سرسراہٹ پر اس کے قدموں کو بریک لگی تھی۔ وہ اپنی مطلوبہ جگہ پہنچ چکی تھی، مگر یہاں اسے کوئی بھی دکھائی نہیں دیا تھا۔ ہر طرف درختوں کی وجہ سے گہرا اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ چاند کی روشنی گھنی شاخوں کے اندر سے نیچے تک پہنچنے میں ناکام تھی۔ انیشا کو بہت سی جگہوں پر دیکھنے میں دشواری پیش آ رہی تھی۔ محتاط قدموں سے آگے بڑھتے اس کی نظر ایک گھنے درخت کے ساتھ بنی جھونپڑی پر پڑی تھی۔ انیشا کی آنکھیں چمکی تھیں، اسی جھونپڑی کی تلاش میں ہی تو وہ یہاں آئی تھی، مگر انیشا کو یہاں کچھ غیر معمولی سا محسوس ہوا تھا۔ یہ جھونپڑی دشمنوں کے لیے بہت اہم تھی، مگر اس کے گرد کسی پہرے دار کو نہ کھڑا دیکھ انیشا کو شک سے گزرا تھا۔ وہ یوں سیدھا اندر داخل ہونے کا رسک نہیں لے سکتی تھی، جب اچانک اس کی نظر دائیں جانب موجود درخت کے ہلتے پتوں پر پڑی تھی، جو چاند کی روشنی میں واضح دکھائی دے رہے تھے۔ فضا میں تو اس وقت ہوا کا نام و نشان نہیں تھا، پھر یہ پتے کیسے ہل رہے ہیں؟ انیشا نے اپنا دماغ لگایا تھا۔ چند سیکنڈ ہی لگے تھے اسے سمجھنے میں کہ یہاں دشمن اس کی تاک لگائے بیٹھے تھے، شاید انہیں پہلے ہی اس کے آنے کی خبر مل چکی تھی۔ اب وہ نہ یہاں سے واپس جا سکتی تھی اور نہ آگے بڑھ سکتی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ لوگ تعداد میں کتنے ہیں، وہ اکیلی ان کا مقابلہ کر پاتی بھی یا نہیں۔ اسے جذباتی ہو کر کوئی فیصلہ نہیں لینا تھا، مگر اس وقت اس کے آگے کنواں تو پیچھے کھائی تھی، اسے ایک فیصلہ تو لینا ہی تھا۔ یہاں کھڑا ہونا بھی خطرے سے خالی نہیں تھا۔ چند لمحے لگے تھے اسے فیصلہ کرنے میں۔ اسے اس کے بابا نے کبھی بھی کسی سے بھی مقام پر پیچھے ہٹنا نہیں سکھایا تھا، تو وہ اس وقت بھی کیوں ہار مانتی؟ مرنا ہی تھا تو اپنا کام تو جاری رکھتی نا۔ انیشا نے اپنا نقاب درست کرتے جھونپڑی کی جانب قدم بڑھائے تھے۔ لمحے بھر کو اس کی نیم ہوتی آنکھوں میں اپنے بابا کے ساتھ ساتھ کسی کی دھندلائی شبیہ لہرائی تھی۔ انیشا اس مقام پر چونکی تھی اور ساتھ ہی اسے شدید دھچکا بھی لگا تھا، کیونکہ یہ شبیہت کسی اور کی نہیں، اسی نقاب پوش کی تھی جس سے پہلے دن سے انیشا کی سخت جنگ چھڑی ہوئی تھی، لیکن دل میں اس کے لیے سافٹ کارنر بھی تھا۔ اس بات سے انیشا انکاری نہیں کر سکتی تھی۔ اللہ کا نام لیتی وہ آگے بڑھی تھی۔ ابھی درختوں سے نکل کر آگے وہ 2 قدم ہی بڑھی تھی جب کسی نے سیدھا اس کی ٹانگوں پر فائر کیا تھا۔ انیشا نے فوراً بیک فلپ مارتے اس کے نشان کو ناکام بنایا تھا، لیکن ایک نشانہ چک جانتے ہی چاروں جانب سے اس پر فائرنگ کھول دی گئی تھی۔ وہ سب بھی سمجھ گئے تھے کہ مقابلہ کوئی عام انسان نہیں تھا۔ فائرنگ کی آواز سے لگ رہا تھا کہ 10 کے قریب افراد تو آرام سے تھے۔ انیشا نے درخت کی اوڑ میں ہوتے ان کی گولیوں سے بچنے کے لیے اپنی گند نکال کر ان پر جوابی فائرنگ کیا، مگر اندھیرے ہونے کی وجہ سے اس کے نشانے بھی چوک رہے تھے۔ آہستہ آہستہ ہر طرف سے قریب ہوتی قدموں کی آوازیں۔ انیشا نے گھبرا کر ارد گرد دیکھا تھا، وہ سب دائرہ بنائے اسی درخت کی جانب بڑھ رہے تھے۔ وہ ٹرین
تھی مگر اتنی ٹرین نہیں کہ صرف ایک ہتھیار سے کے ساتھ اسلحے سے لیس ان 12 کے قریب لوگوں کا مقابلہ کر سکے جو پہلے سے اس کے گرد گھیرا کیے ہوئے تھے۔ اندھیرے کی وجہ سے ان لوگوں کو بھی دیکھنے میں دشواری آ رہی تھی۔ ٹارچ کا استعمال کرنا دونوں جانب سے ہی خطرے کا باعث تھا۔ نشا نے اپنی گن کو اوپر کرتے ساتھ سے سامنے سے نظر آتے دونوں لوگوں کا نشانہ باندھا تھا۔ ہار ماننا تو اس لڑکی نے سیکھا ہی نہیں تھا۔ ایک کے بعد دیگر نشا کی گن سے نکلنے والی گولیاں ان آدمیوں کو وہیں ڈھیر کر گئیں تھیں، جس کے ساتھ ہی ان کے باقی آدمی الٹر ہوتے انیشا پر گولیوں کی برسات کر چکے تھے۔ انیشا دل ہی دل میں کلمہ اللہ کو یاد کرتے کلمہ پڑھا تھا۔ اب اس کا بچنا ناممکن تھا۔ وہ درخت کی آڑ میں بالکل چھپی بیٹھی تھی جب ایک گولی اس کے سر کے پاس سے گزرتی درخت کی شاخ میں آن پھونست ہوئی تھی۔ اس سچویشن میں کوئی نارمل لڑکی ہوتی تو اب تک ہارٹ فیل ہو چکا ہوتا اس کا، مگر وہ انیشا یامین تھی، نڈر اور بے خوف۔ انیشا اپنے آپ کو تیار کر چکی تھی۔ وہ 10 لوگ کسی بھی وقت اس کے سر پر پہنچ کر اسے اپنا بندی بنا سکتے تھے۔ انیشا جھک کر زمین سے لگی بیٹھی تھی کیونکہ گولیاں اس کے سر کے پاس سے گزر رہی تھی۔ وہ سیدھا ہو کر کسی صورت ان پر جوابی کارروائی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ اسی طرح بیٹھی تھی جب اچانک فضا میں ایک الگ قسم کی فائرنگ کی آواز گونجنے لگی تھی۔ ایک روانی کے ساتھ دھڑا دھڑ گونجتی گولیوں کی آواز اور ان آدمیوں میں پیدا ہوتی ہلچل صاف بتا رہی تھی کہ وہاں کوئی اور بھی آ چکا تھا۔ انیشا ابھی تک اندازہ نہیں لگا پا رہی تھی کہ یہ نیا منفرد اور تنہائی عمدہ انداز میں فائرنگ کرنے والا شخص بھی انہی کا آدمی تھا یا اس کا کوئی خیر خواہ، لیکن اس کی اس سوچ کا اگلا جواب اسے اگلے ہی لمحے مل چکا تھا جب وہ آدمی اس کے دشمنوں پر بری طرح فائر برسا کر انہیں باری باری مار گراتے درخت کی اوٹ میں انیشا کے قریب آیا تھا۔ آر یو اوکے؟ اس سیاہ لباس میں مبلج نقاب پوش کی گمبھیر بھاری آواز انیشا کو پل بھر کے لیے ساخت کر گئی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کے بابا کے علاوہ اتنے خطرے میں کوئی اس کی خاطر کود سکتا تھا۔ وہ بھی کوئی اور نہیں، وہی انسان جسے اس نے مارنے کی کوشش کی تھی۔ انیشا جواب میں کچھ بول ہی نہیں پائی تھی جب نقاب پوش نے ایک ہاتھ سے ان بچے کچے چند افراد پر فائرنگ کرتے انیشا کو بازو سے پکڑ کر کھڑا کرتے اپنی اوڑ میں لیا تھا۔ میرے پیچھے پیچھے چلتی رہنا، ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا، کسی بھی وقت ان کے باقی ساتھی یہاں پہنچ سکتے ہیں۔ وہ باندھ ساختی کھڑی انیشا کا بازو پکڑ کر اپنے چوڑے مضبوط وجود کے پیچھے لیتا الٹے قدموں پیچھے کی جانب بڑھ رہا تھا۔ وہ اس طرح سے چل رہا تھا کہ انیشا کے نازک وجود کو وبان نے پوری طرح اپنے پیچھے چھپا رکھا تھا۔ دشمنوں کی گولی اب انیشا کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی تھی۔ اس کے آخری آدمی کو بھی مار گراتے وبان انیشا کا بازو تھامے تیز قدموں سے وہاں سے نکل گیا تھا۔ انیشا حیرت زد سی اس کے ساتھ کھینچی چلی گئی تھی۔ اسے کسی صورت یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اتنے بڑے خطرے سے بچ نکلی ہے، وہ بھی اس نقاب پوش آدمی کی وجہ سے۔ بلیک ایگل اپنے مخصوص تخت پر بیٹھا، ہاتھ میں اپنا پسندیدہ آلہ اٹھائے سامنے فرش پر گھٹنوں کے بل بیٹھے آدمی کو قہر برساتی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ بڑا سا ہال کمرہ اس وقت بھرا پڑا تھا۔ ارد گرد اس کے اپنے آدمی سر جھکائے مؤدبانہ انداز میں کھڑے تھے۔ آج پھر کچھ لوگوں نے بلیک ایگل کی قہر کو آواز دی تھی، اس سے غداری کی تھی۔ بلیک ایگل تو کسی کی خطا معاف نہیں کرتا تھا مگر دھوکے بازوں کے لیے تو اس کا الگ ہی قہر ٹوٹتا تھا۔ ان لوگوں نے سمیرا خان کا ساتھ دیکھ کر بلیک ایگل کا شکار انیشا یامین کو اس سے چھین لیا تھا۔ وہ بھلا کیسے معاف کر دیتا انہیں؟ مالک معاف کر دو، ہم سمیرا کو اس کی قبر سے نکال کر اس سے اس کی بیٹی کا پتہ لگوا لیں گے۔ ہم اس لڑکی کو یہاں آپ کے قدموں میں لا پھینکیں گے۔ خدا کے لیے ہمیں معاف کر دیں، بہت بڑی بھول ہو گئی ہم سے۔ وہ تینوں آدمی اس کے پیروں میں گرے گڑگڑا رہے تھے، اپنی زندگی کی بھیک مانگ رہے تھے مگر حنان مستشم کے چہرے پر رحم کی ہلکی سی رقم تک نہ تھی۔ دھوکے بازوں اور منافق لوگوں کے لیے وہ ایسے ہی بے رحم تھا۔ اس نے اپنے چمکتے خنجر کو اٹھایا تھا، ابھی وہ پہلے آدمی کی گردن پر وار کرنے ہی والا تھا جب سجاول ہاتھ میں بجتا ہوا موبائل فون پکڑے جلدی سے اس کے قریب آیا تھا۔ سر، آپ کی کال۔ سجاول کی پکار پر حنان کا وار کرتا ہاتھ وہیں رک گیا تھا۔ ایک نظر موبائل اسکرین پر جگمگاتے نمبر اور اضافہ کے چہرے کی آدھی دھندلی سی تصویر پر ڈالتے حنان نے جن نگاہوں سے
सजावल को घूरा तो सजावल की टांगें कांप उठी थीं। गेस्ट लॉस, तुम्हारी हिम्मत भी कैसी हुई इस वक्त मैं इसको मेरे सामने लाने की। अनाज सजावल के हाथ से मोबाइल लेकर जमीन पर पटक कर उसको चकनाचूर करता सजावल पर धाड़ा था। उसकी धाड़ पर हाल में मौजूद हर शख्स लहर उठा था। सजावल हनाद का इजाफा की जानिब किए जाने वाला इशारा समझ गया था। हनाद ने उसे यही कहा था कि इजाफा की जब भी कॉल आए वो फौरन मोबाइल उसके पास लेकर आए, मगर ये बात हनाद मुहतशिम ने अपने वक्त के लिए कही थी, उस वक्त के लिए नहीं जब वो इंसान से ब्लैक एगल नामी दरिंदे में तब्दील होता था। वो अपने इस बेरहम रूप की एक झलक भी इजाफा सुल्तान पर नहीं पड़ने देना चाहता था। वो अपनी ज़िंदगी के स्याह बाप को अपने तक ही महदूद रखना चाहता था। वो उन आंखों में अपने लिए मोहब्बत देखना चाहता था, मगर उसका ये रूप अगर इजाफा के सामने आ जाता तो वो उससे शदीद नफरत करती, जो हनाद मुहतशिम को ख़त्म करने की ताकत रखती थी। हनाद को मोहब्बत की ये राहें शुरुआत से ही कठिन लग रही थी। वो समझ नहीं पा रहा था कि इन राहों का मुसाफिर बनकर वो इजाफा के साथ साथ अपने काम से भी तो ज्यादती नहीं कर रहा था। ले जाओ इनको यहाँ से और काल कोठरी में बंद कर दो। किसी की वजह से एक दिन की मोहलत और मिल गई थी इनको। इजाफा का दिल नशीन चेहरा देख लेने के बाद हनाद अपने पसंदीदा खंजर का इस्तेमाल करते उन लोगों की जान नहीं ले पाया था। वो इस आले का इस्तेमाल तब करता था जब वो ब्लैक एगल एक दरिंदे के रूप में होता था, मगर अभी कुछ देर पहले की सजावल की बेवकूफ़ी की वजह से हनाद अब उस आले का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा था। इजाफा का मासूम चेहरा उसे ऐसा करने से रोक रहा था। वो सजावल को कहर बरसाती निगाहों से देखता वहां से निकल गया था। सजावल को तो यही लग रहा था कि जितने गुस्से में उसकी हरकत के बाद हनाद आ चुका था, ये आला सबसे पहले उसी पर चल जाना था, मगर भला वो उनकी होने वाली मालकन का जिसने हनाद के दिल में कुछ हद तक रहम तो पैदा कर ही दिया था। बार अनिशा का हाथ उसी तरह थामे खतरे से बहुत दूर निकल आया था। अनिशा जो पूरी तरह से वहबान के साथ खींची चली आ रही थी, आगे आकर अचानक वहबान के हाथ छोड़ देने पर अनिशा लखड़ा गई थी, मगर जल्दी से वहबान का ही बाजू पकड़कर उसने खुद को गिरने से महफूज रखा था। थैंक्स। वो घने जंगल से काफी बाहर निकल आए थे, जहाँ चांद की रोशनी हर सू फैली हुई थी। वाज़ेह तौर पर तो नहीं, मगर वो दूर खड़े होकर भी एक दूसरे को देख पा रहे थे। अनिशा एक तरफ रखे बड़े से पत्थर पर बैठकर अपनी फूली सांसें नॉर्मल करती वहबान का शुक्रिया अदा करती बोली, जिसने ऐन वक्त पर पहुंचते एक तरफ से उससे नई जिंदगी बख्शी थी। शुक्रिया की कोई ज़रूरत नहीं है। उस दिन सारे सबूत मेरे हवाले करके तुमने मुझ पर एक एहसान किया था, आज उसी का बदला उतारा है मैंने। निकाब से झांकती सर्द स्पाट निगाहों के पीछे से सुनाई देता वही अक्खड़ बेलचक और बेमरवत लहजा। अनिशा को अपने शौहर और इस शख्स में बहुत सी बातों के साथ एक ये बात भी कॉमन लगती थी। क्या था जो दिल रख लेता उसका, मगर नहीं अपने एहसान वाला ये सीरियल डायलॉग तो मारना ही था मिस्टर ने। अनिशा जल बुनकर रह गई थी। तुम जा सकती हो अब, ये सारा इलाका दुश्मनों के अंडर है, यहाँ रुकना खतरे से खाली नहीं है। वहबान अपनी बंदूक की मैगजीन बदलता बिना उसकी जानिब देखे उससे मुखातिब हुआ था। आपने मेरी जान बचाई, बहुत शुक्रिया। अब आप जा सकते हैं, मैं खुद मैनेज कर लूंगी। अनिशा को उसका हर बार की तरह ये धौंस जमाता अंदाज गुस्सा दिला गया था। राइट, जैसे अभी कुछ देर पहले मैनेज किया तुमने। दुश्मनों की फायरिंग के जवाब में जमीन पर लेटकर वहबान अपनी गन्स अगले मुकाबले के लिए रेडी करता अनिशा पर गहरी तंज कर गया था। इतना सीरियस अंदाज में किसी का मजाक उड़ाकर उसे शर्मिंदा करना वहबान हातिम ही कर सकता था। वो 12 लोग थे और मैं अकेली, मेरे पास सिर्फ एक गन थी, कैसे मुकाबला करती उनका। अनिशा तब कर अपनी जगह से उठती वहबान के मुकाबले आन खड़ी हुई थी और गहरी निगाहों से निकाब के अंदर से उसके चेहरे की खोज लगाना चाही थी। जितनी देर में उनकी तादाद गिनी, इतने में आधे तो मार गिराए जा सकते थे। कभी कभी ताकत से ज्यादा दिमाग, फुर्ती और चालाकी की जरूरत होती है। वहबान इस शक्की लड़की के घूरने का मकसद अच्छी तरह समझता था। उसने गन होल में डालने के बाद लिए सर झुकाया था जब उसी लम्हे अनिशा ने तन्हाई फुर्ती का मुजाहरा करते हुए उसके चेहरे से निकाब खींचने के लिए हाथ बढ़ा दिया था, मगर निकाब तक हाथ पहुंचने से पहले ही उससे भी ज्यादा फुर्ती का मुजाहरा करते वहबान उसकी कमर में बाजू हायल करके उसे अपनी जानिब खींचता उसकी दोनों कलाइयां अपनी कैद में ले चुका था। अनिशा उसकी आईनी गिरफ्त में फड़फड़ा कर रह गई थी। मैंने ये फुर्तियां
مجھے دکھانے کو نہیں بولی۔ وہبان نے ہاتھ بڑھاتے اس کا نقاب کھول دیا تھا۔ چاند کی روشنی میں چمکتا اس کا دودھیا چہرہ وہبان کے بہت قریب تھا۔ نشا یامین کا ہر روپ ہی اسے حیران کر کے رکھ دیتا تھا۔ جس طرح اتنے مسلح لوگوں کے بیچ پھنس جانے کے باوجود اس نے ڈٹ کر مقابلہ کیا تھا، وہبان کو اس سے یہ بات بہت زیادہ متاثر کر گئی تھی۔ انیشا کو اس سے اس حرکت کی امید بالکل بھی نہیں تھی۔ وہ آنکھیں پھاڑے کتنی دیر کچھ ریئیکٹ نہیں کر پائی تھی۔ وہبان خود پر گڑی سیاہ آنکھوں اس کا دل بری طرح دھڑکا گئی تھی۔ انیشا نے فوراً نگاہوں کا زاویہ بدلتے اس سے اپنا آپ کو آزاد کروانا چاہا تھا۔ تو اس نے پہلے ہی خود کو بہت مشکل سے سنبھالا تھا۔ وہ دوبارہ اس شخص کے سحر میں نہیں جگرنا چاہتی تھی۔ وہ اب کسی کی مانت تھی، لیکن اسی مقام پر آ کر انیشا کا دماغ مزید الجھ جاتا تھا۔ اسے اس وقت بھی سامنے کھڑے شخص میں وہبان حاتم کی شبیہ دکھائی دے رہی تھی۔ ویسے ہی سیاہ مختنطی سی آنکھیں، سرد دسپاٹ لہجہ اور چوڑا مضبوط قصتی سراپا۔ اس نے وہبان کے دونوں روپ بہت قریب سے دیکھتے وہ کیسے نہ شک کرتی، مگر وہبان ایسا کیوں کر رہا تھا؟ اس سے شادی کر کے اس شخص کا بھلا کیا فائدہ ہو سکتا تھا؟ لیکن یہ وہبان کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو آج شام کو ہی نکل گئے تھے۔ انیشا کو اپنا سر چکراتا محسوس ہوا تھا۔ چھوڑے مجھے۔ انیشا مسلسل مزاحمت کے باوجود اس کی گرفت سے اپنے بازو آزاد نہیں کر پائی تھی۔ جب آخر میں زد ہوتے اس نے ٹانگ اٹھاتے ایک زوردار کک وہبان کے پیٹ پر رسید کی تھی۔ وہبان جو لمحے بھر کو واقعی اس کے چہرے کی دل فریب انائیوں میں کھو گیا تھا، اس کو قطعی اندازہ نہیں تھا کہ وہ اس پر ایسے اٹیک بھی کر سکتی ہے۔ انیشا نے بنا کوئی لحاظ کیا کافی زوردار ضرب لگائی تھی۔ وہبان کی گرفت ڈھیلی پڑی تھی، جس کا فائدہ اٹھاتے انیشا جلدی سے اس کی گرفت سے نکل گئی تھی۔ ایسی ہی پھرتی دکھانے کی بات کر رہے تھے نا آپ؟ انیشا اس کی آنکھوں میں جھانکتی مسکراتی دور ہوتے بولی تھی، مگر اس کے چہرے پر اپنی اس حرکت کے بعد تھوڑا سا خوف بھی موجود تھا۔ وہبان نے اس کا لحاظ کرتے جوابی کارروائی نہیں کی تھی۔ اگر وہ اس کے وار کا جواب دیتا تو انیشا اب تک اپنے پیروں پر نہ کھڑی ہوتی۔ گڈ، میری بات پر اتنی جلدی عمل کرنے کے لیے، اور ویسے بھی اس کک کی کافی ضرورت تھی اس وقت۔ وہبان کا لہجہ ایک دم سے سرد ہوا تھا، جس کے ساتھ ہی انیشا کا خوف مزید بڑھ گیا تھا، مگر وہبان اس کی جانب دیکھے بغیر وہاں سے ہٹ گیا تھا۔ اسے اپنی بے خودی پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ وہ دل سے نہیں، ہمیشہ دماغ سے کام کرتا تھا، اور اپنی اب تک کی ساری کامیابیوں کی وجہ بھی اسی بات کو سمجھتا تھا۔ لیکن آج انیشا کی قربت پر یوں لمحے بھر کو بے اختیار ہونا، جس کا ریزن اس لڑکی پر اپنے جائز حق کا ہونا تھا یا کوئی اور جذبہ، مگر اب اسے شدید غصہ آ رہا تھا۔ ایک بار پہلے بھی اس لڑکی قریب آ کر اس کے ساتھ ایسا ہی ہوا تھا۔ وہ نشا یامین کے ساتھ کسی صورت دل کا رشتہ نہیں بنانا چاہتا تھا، مگر انجانے کیوں اپنے دل و دماغ پر پورا کنٹرول رکھنے والا اس معاملے میں بے بس ہو رہا تھا۔ لیکن وہبان نے سوچ لیا تھا کہ وہ جلد سے جلد اس معاملے کو ختم کرنے کا فیصلہ کرتے وہ اپنے آپ کو مطمئن کرنے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ اضافہ گہری نیند میں تھی جب اس کے تکیے کے قریب رکھا موبائل بج اٹھا تھا۔ وہ ابھی کچھ دیر پہلے ہی سوئی تھی، اس لیے اپنی نیند خراب نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس نے آنکھیں موندے ہی ہاتھ بڑھا کر کال کاٹ دی تھی۔ آج وہ روم میں اکیلی تھی، نہ ساتھ والے کمرے میں اپنی کسی کلاس فیلو کے ساتھ اسائنمنٹ بناتے بناتے وہیں سو گئی تھی۔ اضافہ کے کال کاٹنے کے چند سیکنڈ بعد دوبارہ مخصوص رنگ ٹون بجتی اضافہ کو اچھا خاصا زچ کر گئی تھی۔ اس نے آدھی کھلی آنکھ سے اسکرین پر جگمگاتے نمبر کو دیکھا تھا اور اندر تک جل بھن کر رہ گئی تھی۔ اسے جتنی اپنی نیند پیاری تھی، یہ شخص اتنا ہی اس کی نیند کا دشمن بن چکا تھا۔ بھاڑ میں جاؤ تم حنان محتشم، پہلے کال پک نہیں کی، ابھی رات کے 12 بجے یاد آ رہا ہے تمہیں؟ تم سے بڑا پاگل انسان میں نے آج تک نہیں دیکھا۔ اضافہ تب کر بولی، موبائل سائلنٹ موڈ پر کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھتی واپس آنکھیں موند چکی تھی۔ پہلے ہمیشہ وہ ایسا کرنے سے پہلے 1000 بار سوچتی تھی، مگر اب حنات کا بدلتا کچھ حد تک نارمل ہوتا رویہ اسے یہ حوصلہ دے گیا تھا۔ صبح جو ہوتا وہ نبٹ لیتی، لیکن اس وقت وہ حنات کی کال اٹھا کر اس کے کسی بھی حکم کی تکمیل نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اضافہ اس بات سے انجان کہ اس کی یہ دلیری کا نتیجہ لائے گی، آنکھیں موندے گہری نیند میں جا چکی تھی۔ وہبان نے انیشا
अनिशा के सामने यही जाहिर किया था कि वो वहाँ से जा चुका है, मगर वो झाड़ियों के पीछे एक तरफ छुपा निशा के वहाँ से जाने का इंतजार कर रहा था। वहबान ने शाम के वक्त आने से पहले निशा के अपने करीब आने पर तन्हाई फुर्ती से उसके कंधे में ट्रैकिंग चिप डाल दी थी, जिसकी वजह से वह बासानी निशा की लोकेशन का पता कर सकता था। उसे पता था कि उसकी गैर मौजूदगी से फ़ायदा उठाते अनिशा ज़रूर कुछ करेगी और हातिम मैशन से बाहर ज़रूर निकलेगी। वहबान किसी भी सूरत अनिशा के बाप से मिलना चाहता था। वह जानना चाहता था कि वह शख्स आखिर था कौन और हर मामले पर इतना इख्तियार होने के बावजूद वो यूं छुप क्यों रहा था। अपनी बेटी को स्याह बंगले में स्मारा जैसी औरत के साथ तले किस मजबूरी के तहत रहने दे रहा था। वहबान जानता था अनिशा अपने बाप से मिलना चाहती है और ऐसा वो सिर्फ वहबान की गैर मौजूदगी में कर सकती थी। वहबान जानबूझकर मीटिंग का बहाना बनाकर घर से निकल आया था। वो बाबर की खातिर मदारत करने काल कोठरी की जाने बढ़ रहा था जब ट्रैकिंग डिवाइस पर उसे निशा के हाथों प्लेस से निकलने का अलार्म वसूल हुआ था। रेहान बाबर के पास जाने का इरादा तर्क करता और निशा के पीछे आ गया था। यहाँ आकर उसे अपने दुश्मनों में खतरे के बीच गिरा देख वहबान के दिल को कुछ हुआ था, मगर अगले ही लम्हे एक सेकंड की देर किए बगैर वो अपनी जान की परवाह किए बगैर वो निशा की ढाल बन गया था और इतने सारे दुश्मनों को मार गिराते अपनी बीवी को उसके चंगुल से आज़ाद करवा लिया था, जिसका शुक्रिया उसकी अनोखी और मुफरिद बेगम साहिबा ने एक मार कर दिया था। वहबान की निगाहें पूरी तरह निशा पर अटकी हुई थी। निशा यही समझ रही थी वहबान जा चुका है, इसलिए अपना निकाब दुरुस्त करती वो उसी तेजी के साथ वहां से निकल गई थी। वो मुड़ मुड़ कर पीछे देख रही थी, मगर वहबान तक उसकी निगाहें नहीं पहुंच पा रही थी क्योंकि वो फासले पर रहकर उसका पीछा कर रहा था। काफी देर की मुसाफत तय करने के बाद हामते कदमों के साथ निशा कच्ची आबादी में बने एक बसीता से घर के सामने जा खड़ी हुई थी। उसके एक से दो बार नॉक करने पर दरवाजा खोल दिया गया था। निशा जल्दी से अंदर दाखिल होती एक बार फिर दरवाजा बंद कर गई थी, जिससे यकीनी और भरोसे के साथ वो इस सुनसान इलाके में बने वीरान से घर में अकेली दाखिल हुई थी। उसका यही मतलब था कि अंदर मौजूद शख्स अनिशा के एतबार का ही था। काफी देर की मुसाफत तय करने के बाद हामते कदमों के साथ अनिशा कच्ची आबादी में बने वहबान को उसी इंसान से मिलना था। वो जानना चाहता था कि आखिर वो कौन शख्स था जो स्याह बंगले में भी अनिशा के साथ राब्ते में था और उससे अपनी ही माँ के खिलाफ इतना अच्छा ट्रेन कर रहा था। वहबान को वहाँ इंतजार करते आधा डेढ़ घंटा गुजर चुका था। उसे अनिशा के हवाले से तशवीश भी हो रही थी, मगर इस घर में खुफिया तरीके से अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं था। ये पूरी तरह से बंद छोटा सा घर था जिसमें दाखिल होने के लिए वो छोटा सा दरवाज़ा ही था। मजीद आधा घंटा गुजरते ही वहबान के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ था। जो भी था, मगर अंदर मौजूद लड़की उसकी बीवी थी। वो अपनी बीवी को किसी सूरत ऐसे तो खतरे में नहीं छोड़ सकता था। वहबान ने रिस्क लेते कदम उस घर की जाने बढ़ा दिए थे। नहायत इख्तियार से कदम करीब आते उसने लकड़ी के दरवाजे को हल्का सा छुआ था। उसके हल्के से पुश करने पर ही पूरा दरवाजा खुलता चला गया था। वहबान शदीद हैरत का शिकार होते मजीद चौकन्ना हुआ था। मुकाबिल जो भी था शायद उसके निशा के पीछे आने से आगाह हो चुका था। वहबान गन उठाए अंदर दाखिल हुआ था। बाहर से ये घर जितना छोटा लग रहा था, अंदर उससे भी कई गुना ज्यादा छोटा था। अंदर दाखिल होते सामने मजीद छोटे छोटे दरवाजे थे जिनमें दाखिल होना वहबान जैसे कद दराज का शख्स के लिए काफी मुश्किल काम था। वो गन उठाए दरमियान वाले दरवाजे में दाखिल हुआ था जो बाकियों की निस्बत थोड़ा बड़ा था। मुझे पूरा यकीन था तुम जरूर आओगे, मगर इतनी जल्दी मुझ तक पहुंच जाओगे इसका अंदाजा नहीं था। वेल डन मेजर, आई एम प्राउड ऑफ यू। अंदर दाखिल होती कानों में गूंजती आवाज वहबान को 440 वाल्ट का झटका दे गई थी। वहबान ने फटी फटी आंखों से सामने खड़े शख्स को देखा था। सर, आप यहाँ? वहबान को समझ ही नहीं आ रहा था कि कैसा रिएक्ट करे, जबकि एक जानब दीवार से लगी खड़ी अनिशा साक्षी अपने पीछे आते उस नकाब पोश और अपने बाप के मुंह से निकलते लफ्ज सुन रही थी। ये शख्स जिसे वो क्या से क्या समझती आई थी वो एक मेजर था। वहबान इस वक्त अनिशा को तो पूरी तरह फरमोश कर चुका था। उसका पूरी तरह फोकस सामने खड़े शख्स पर था। हाँ, मैं, तुम अनिशा के बाबा से ही मिलना चाहते थे ना? मैं हूँ अनिशा का बाबा, कर्नल शेर यामीन सिकंदर खान। वो मुस्कुराते वहबान को साथ रखी कुर्सी पर बैठने का इशारा करते खुद भी कुर्सी पर बरजबान हुए थे, जबकि वहबान अब तक के इस इतने बड़े इंकशाफ पर कितनी ही देर कोई मूवमेंट नहीं कर पाया था। उसके अपने
मेंटोर्स और इस मिशन को उसके हाथों में सौंपने वाले कर्नल शेर खान ही निशा के फादर और स्मारा खान के शौहर निकले थे। बाबान का दिमाग पूरी तरह उलझ चुका था। वो खामोशी के साथ उनके करीब रखी कुर्सी पर जा बैठा था। मैं इस मिशन पर कोई भी कुछ सालों से नहीं बल्कि अपनी सर्विस के शुरुआती दिनों से लड़ रहा हूँ। मैंने इसमें तकरीबन अपना सब कुछ गवा दिया, यहाँ तक कि इसी मिशन की गर्ज से अपनी लाडली इकलौती बेटी को सारी जिंदगी खुद से दूर वहाँ दुश्मनों के बीच रखा। इसी तकलीफ के ज़ेरे असर कोई लम्हा ऐसा नहीं गुजरा जिस वक्त इस दिल ने सुकून महसूस किया हो। हर वक्त एक अजीब सा धड़का लगा रहता था निशा के हवाले से। बाबान कर्नल शेर खान के लफ्ज़ सुनकर बहुत दुखी हुआ था। उसने पहली बार उनको यूं हारे हुए देखा था। बाबान के दिमाग में बहुत सारे सवाल गर्दिश कर रहे थे, मगर इस वक्त वो खामोशी से उनको सुन रहा था। बाबान ने एक बार भी पलटकर अनीशा की जानिब नहीं देखा था, जो कब से उसकी चौड़ी पुश्त को घूर रही थी, क्योंकि बाबान ने अभी तक अपना निकाब नहीं उतारा था। अज़ाफ़ा बड़ी ही दलेरी का मुजाहरा करती हनाद की कार को साइलेंट मोड में डालकर इग्नोर करती गहरी नींद में थी जब उसके कमरे की खिड़की पर एक साया सा लहराया था, और अगले ही लम्हे खिड़की तोड़कर वो शख्स अंदर दाखिल होते खिड़की वापस उसी तरह बंद करता उसके आगे मौजूद भारी पर्दे दुरुस्त कर गया था। दरवाजे के भी लॉक अच्छे से चेक करता, वो कमरे की लाइट ऑन करता। पूरे कमरे पर एक ताराना निगाह दौड़ा गया था। छोटा सा कमरा जिसमें 2 छोटे छोटे सिंगल बेड रखे गए थे, साइड पर रखी कपड़ों की अलमारी जिनके ऊपर ही शीशे लगाकर उसे ड्रेसिंग टेबल की शक्ल भी दे गई थी। एक तरफ रखी डाइनिंग टेबल और चेयर। रूम इतना छोटा था कि इन मामूली सी चीज़ों के बाद चलने की जगह बहुत कम बचती थी। अनाथ कमरे के बीचों बीच खड़ा ये सब देखकर अजीब से एहसास का शिकार हुआ था। उसे अपने दिल की मलका के लिए ये जगह किसी सूरत भी मुनासिब नहीं लगी थी। इससे ज़्यादा अच्छी रहाइश तो उसके मुलाजमीन की थी। हर तरफ से होती अनाथ की निगाहें सिंगल बेड पर कंबल में दबकी अज़ाफ़ा पर आन ठहरी थी। जिससी बेड की कंडीशन थी, अज़ाफ़ा की कमर में दर्द होना तो लाजमी सी बात थी। अनाथ को कहीं से भी ये बेड कंफर्टेबल नहीं लगा था। राइटिंग टेबल के पास रखी कुर्सी उठाता वो अज़ाफ़ा के बेड के करीब उसके पास आन बैठा था। अज़ाफ़ा ने अपने पूरे वजूद को कंबल के अंदर छुपा रखा था। अनाथ की नज़र साइड टेबल पर रखे अज़ाफ़ा के मोबाइल पर पड़ी थी। हाथ बढ़ाकर जैसे ही उसने मोबाइल उठाया, स्क्रीन पर मौजूद अपनी कॉल्स की लातादार नोटिफिकेशंस के साथ अपने नंबर के ऊपर सेव किया नाम पढ़कर अनाथ के होंठों पर बेसाख्त मुस्कुराहट खेल गई थी। जल्लाद बॉस वज़ीरुल्लाह बड़बड़ाता मुस्कुराया था। उसके सर्कल में लोग उसकी ये एक मुस्कुराहट देखने के लिए अनजाने क्या क्या जितन करते थे, मगर कोई नहीं जानता था कि हालात मुतशिम जैसे देखकर लोग यही कहते थे कि इस शख्स को मुस्कुराना नहीं आता। जाफर सुल्तान की छोटी से छोटी बात पर मुस्कुराना उसकी आदत बनती जा रही थी। कभी ना मुस्कुराने वाला अब मुस्कुराना सीखने लगा था। बहुत सी तब्दीलियों के साथ हालात मुतशिम अपने में रनुमा होती। ये नई तब्दीली हालात को अच्छा खासा चुनका गई थी। अनाज ने दिल के हाथों मजबूर होकर नहायत ही आस्तगी से अज़ाफ़ा के चेहरे से कंबल सरकाया था। कंबल हटते ही अनाज यकटक उस परी पैकर को दीवानावार निगाहों से देखे गया था। उसे लगा था वो इस हसीन मनाज़र से कभी निकल ही नहीं पाएगा। घुंघराले ब्राउन कलर के गहने सिल्की बाल उसके बेपनाह हसीन चेहरे की गिद्ध हाला बनाए अनाज मुतशिम के दिल के तार बुरी तरह खुद में उलझा गए थे। वो जब भी इजाफा से दूर होकर अपने दिल में मौजूद इजाफा के लिए जज्बात ख़त्म करने की कोशिश करता था, वो हर बार ऐसे ही उसे अपने मज़ीद करीब खींच लेती थी। वो पहले इजाफा के गलत टाइम पर कॉल करने और अब इतनी बार की जाने वाली कॉल पिक न करने पर काफ़ी गुस्से में इस लड़की की अक्ल ठिकाने लगाने यहाँ आया था, मगर इजाफा के करीब आती सारा गुस्सा झाग की तरह बैठ गया था। वो खुद को हैवान कहता और कहलवाता भी था, मगर अब ऐसा खुद में इंसान जैसे जज्बात और बाकी रहनुमा होती तब्दीलियाँ उसके काम के लिए काफ़ी खतरे का बासत थी। हर शय का डट कर मुकाबला करके जीत हासिल करने वाला मोहब्बत के हाथों हारने पर बहुत ज़्यादा खौफज़दा था। उसे डर था कि अगर इजाफा ने भी उसे धोखा दे दिया या उसे अपनाने से इनकार करती दूर हो गई तो वो क्या करेगा। वो इजाफा के लिए किसी सूरत दरिंदा नहीं बनना चाहता था। नाथ की निगाह उसके नाम पर पहनी नाक में पहनी नथ से अटकती उसे गुस्ताखी करने पर उकसा रही थी।
मगर वो बिना किसी तलक के इस लड़की के करीब जाकर इसके पास किसी को दाग नहीं लगाना चाहता था। ज़ाफ़ा अब हमेशा खुद को उससे यूं ही सात पर्दों में छुपा कर रखती थी, जिसका राज इस वक्त उसके बेपनाह हुस्न की खूबसूरत अनाद के सामने था। वो थी ही इतनी नाजुक और हसीन। अनाद मोहब्बत सा उसे तके जा रहा था। इजाफा से निगाहें हटाना बहुत दुश्वार हो रहा था, लेकिन ये भी सच था कि हनाद ने उसके ज़ाहरी हुस्न से नहीं बल्कि उसके बातन, उसकी सीरत और मजबूत किरदार से मोहब्बत की थी। वो हुस्न का पुजारी कभी नहीं था। हाँ, ज़ोबिया के धोखे के बाद उसने बहुत सी लड़कियों को इस्तेमाल किया था, मगर कभी किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं की थी। वो लड़कियां पैसों की खातिर खुद इसके करीब आती थी। अनाद अच्छे से जानता था कि उस जैसा स्याहकार किसी सूरत इस पाक किरदार और पाकबाज लड़की के काबिल नहीं है, मगर खुद से इतनी जंगें लड़ने के बाद भी वो अपने दिल को ज़ाफ़ा सुल्तान से दस्ताबार होने के लिए नहीं बना पाया था। ज़ाफ़ा नींद में होने के बावजूद मुसलसल किसी की खुद पर पड़ती पुरतश नज़रें महसूस करती हौले से कसमसाई थी। वो बेड के बिल्कुल किनारे पर सोई हुई थी। हनाद को यही डर था कि ज़रा उसे इधर होने पर उसने बेड से नीचे गिर पड़ना है, इसीलिए वो बेड के मजीद करीब हो आया था। ज़ाफ़ा आहिस्ता आहिस्ता नींद से बेदार हो रही थी। मंदी मंदी आंखें खोलने की कोशिश करते उसके नथों से टकराती सेहर अंगेज खुशबू ने उसे गहरा झटका दे गई थी। उसने पूरी आंखें वॉक करते अपनी जगह से उठना चाहा था, जब किनारे पर होने की वजह से अगले ही लम्हे वो स्लिप होती बेड से नीचे गिरने को थी, मगर हनाद ने फौरन आगे होते उसके नाजुक वजूद को अपनी मजबूत बाहों की आगोश में लेते गहरने से महफूज रखा था। ज़ाफ़ा ने भी बेध्यानी में गिरने के खौफ से हनाद की शर्ट का कॉलर मुट्ठियों में दबोच लिया था। चंद सेकंड में ही वह हनाद मुहतशम से दूर जाने के बजाय नहायत करीब आ चुकी थी। हनाद का वजीहत नकुश से सजा खूबरू चेहरा ज़ाफ़ा के बेपनाह करीब था। उसकी गर्म सांसों से ज़ाफ़ा को अपना चेहरा झुलसता हुआ महसूस हुआ था। अनजाने क्यों मगर उसे अपना दिल अपने अख्तियार से बाहर होता महसूस हुआ था। ज़ाफ़ा लाल होते चेहरे और लहजते वजूद के साथ जल्दी से उससे दूर हुई थी। उसके वजूद की कंपकपाहट अपने बाजुओं में महसूस करते हनाद के लब हौले से मुस्कुराए थे। उसी लम्हे लहजती घेरस पलकें उठाकर उसकी जानिब देखे ज़ाफ़ा का दिल इस दिलफरेब मुस्कुराहट पर साख्त सा हुआ था। वो अपनी कैफियत समझ नहीं पा रही थी। अचानक उसे क्या हुआ था? वो क्यों उस शख्स की जानिब खींची चली जा रही थी? आर यू ओके? हनाद की गंभीर भारी आवाज़ उसकी समातों से टकराती उसे होश की दुनिया में पटक गई थी। ज़ाफ़ा ने जल्दी से उससे दूर होना चाहा था, मगर वो जिस तरह उसके ऊपर गिरी पड़ी थी खुद उठ पाना मुश्किल था। हनाद उसकी कैफियत समझता उसे किसी कांच की गुड़िया की तरह इख्तियार से बेड पर बिठाता पीछे हटा था। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? ज़ाफ़ा कोशिश के बावजूद अपने लहजे को सख्त नहीं कर रख पाई थी। तुम मेरी कॉल पिक नहीं कर रही थी तो सोचा यहीं आकर तुमसे इत्मीनान से बात कर ली जाए। हनाद वापस कुर्सी घसीट कर उसके सामने बैठता, उसके बिना दुपट्टे के दिलफरेब सरापे पर भरपूर निगाह डालता। उसका ध्यान उसी की इस लापरवाही की जानिब दिला गया था। उसकी बेबाक निगाह पर ज़ाफ़ा खौफ और हुजलत के मारे सर से पैर तक लाल होती जल्दी से बेड पर मुतलशी निगाहों से अपना दुपट्टा ढूंढने लगी थी, मगर वो वहाँ होता तो मिलता ना। वो मैडम सोने से पहले तन्हाई बेफिक्री के साथ दुपट्टा सोफे पर उछाल चुकी थी। उसने जल्दी से कंबल ओढ़ते अपने आप को सामने बैठे शख्स की निगाहों से ओझल करना चाहा था। हनाद उसकी इस बचकाना हरकत पर हौले से मुस्कुराया था, जिसके साथ ही ज़ाफ़ा की धड़कनें एक बार फिर थम सी गई थी। कोई मर्द मुस्कुराते हुए इतना हसीन कैसे लग सकता है? इतनी खूबसूरत मुस्कुराहट उसने आज तक किसी की नहीं देखी थी, लेकिन ये ख्याल चंद सेकंड के लिए ही आया रहा था। वो अपनी इस सोच पर खुद को लानत मलामत करते हुए दिल ही दिल में इस्तफार पढ़कर निगाहों का जाविया बदला था, मगर अगले लम्हे मजीद शाख उसे इस वक्त लगा जब हनाद ने सोफे पर से दुपट्टा लाकर उसकी जाने बढ़ाया था। ये शख्स आज मुसलसल उसे हैरान कर रहा था। ज़ाफ़ा ने के लिए यकीन करना मुश्किल हुआ था कि ये वही हनाद मुतशिम था या वो कोई ख्वाब देख रही थी। वो रात के दूसरे पैर तन तना उसके कमरे में था, मगर ज़ाफ़ा को उस जलाद सिर्फ शख्स से हैरत अंगेज तौर पर खौफ महसूस नहीं हो रहा था। क्या बात करनी है आपको?
اضافہ سے بولنا محال ہو رہا تھا۔ مجھ سے شادی کرو گی؟ نہایت نے بہت ہی سکون سے اس کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ اضافہ نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ ماضی: کرنل یامین سکندر خان نے بطور کیپٹن آرمی جوائن کی تھی۔ ہمیشہ وہ اپنے ملک اور اس کی عوام کی خاطر جان دینے کے لیے تیار رہنے والے اسپیشل کمانڈروں میں سے ایک تھا۔ آرمی کے تھرو ہی انہوں نے پاکستان کی سیکرٹ ایجنسی ISI جوائن کر لی تھی، جس طرح سے ان کے ساتھ کام کرنے والوں ان کے قریبی ساتھی بھی بے خبر تھے۔ یامین سکندر نے آرمی کی طرح اس محکمے میں بھی پوری لگن اور محنت سے کام کرتے اپنا نام بنایا تھا، لیکن ایجنٹ شیر کے نام سے جانا جاتا تھا۔ ان کا اصل نام یامین سکندر تھا، مگر ان کی بہادری اور ہر مشن میں کامیابی کی وجہ سے ہر جگہ انہیں شیر خان کے نام سے ہی جانا جاتا تھا۔ انہیں اس طرح کام کرتے 6 سال گزر چکے تھے جب ان کی قابلیت دیکھو دیکھتے انہیں ان کے کیریئر کا سب سے بڑا اور تنہائی مشکل مشن سونپا گیا تھا، جو کسی بھی کمانڈر کے لیے بہت بڑی بات تھی کہ اسے اتنے اہم مشن کے قابل سمجھا گیا تھا۔ کیپٹن شیر خان بھی پورے دل و جان کے ساتھ اس پر کام کرنا چاہتے تھے۔ یہ مشن انڈین سے آئے دہشت گردوں کے خلاف تو تھا، جو غیر قانونی راستے سے ملک میں داخل ہو کر یہاں پوری طرح آباد ہو کر اپنی جڑیں یہاں مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ کام تنہائی خفیہ طریقے سے جاری تھا۔ وہ اتنا منظم اور پختہ کام کر رہے تھے کہ ان تک پہنچ پانا اور باقی عوام کے اندر سے ان کا خوف فرق کر پانا بہت مشکل تھا۔ وہ جاسوس بن کر اس ملک کی چند حساس انفارمیشنز بھی اپنے ملک تک پہنچانے میں کامیاب رہے تھے، جس کے بعد پاکستان آرمی اور خفیہ ایجنسیوں پر انہیں پکڑنے اور جڑ سے ختم کرنے کا پریشر بڑھ گیا تھا۔ مگر مسئلہ یہاں درپیش آ رہا تھا کہ ان کے ساتھ یہاں کے مختلف گروہوں میں بٹے ملک فروش انڈیا سے اربوں روپے وصولی کرتے ان لوگوں کے ساتھ پوری طرح تعاون کر رہے تھے۔ یہ کھیل بڑے پیمانے پر کھیلا جا رہا تھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے شہروں سے انتشار کی شروعات کرتے بہت سے بڑے شہروں تک پہنچ چکے تھے۔ وہ ہندو تھے مگر مسلمان بن کر مسلمانوں کی عبادتگاہوں میں گھسنے لگے تھے۔ عوام کا آپسی انتشار بڑھا کر پانا فائدہ نکالنے لگے تھے۔ ہر طرف بڑھتی بدامنی اور بے سکونی ملک کا ماحول بہت زیادہ خراب کر گئی تھی۔ آہستہ آہستہ معاشی برائیاں جنم لینے لگی تھی۔ کالج یونیورسٹی میں پڑھتے بچے اپنے اسلامی اقتدار اور شرم و حیا بھول کر مغربی طرز اپنانا شروع کر چکے تھے۔ دشمن بہت بڑی پلاننگ کر کے ملک میں گھسا تھا۔ اس بدامنی کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ دہشت گردی بھی شروع ہو چکی تھی۔ کبھی کسی پولیس چوکی پر دھماکہ ہو جاتا تو کبھی کسی مسجد میں۔ اپنے ملک کی کالی بھیڑیوں کی وجہ سے ان ملک دشمن عناصر تک پہنچ پانا تمام فورسز کے لیے مشکل ہو رہا تھا، جس کے لیے اس ملک کی خاص ایجنسی کو چنا گیا تھا، جس کے کمانڈر ظاہر سچویشن سے مقابلہ کرنے اور دشمن کو مات دینے میں ماہر تھے۔ شیر خان کے ساتھ ان کی ایک ٹیم تیار کی گئی تھی۔ وہ سب ایک ساتھ اس مشن پر کام کرنا شروع کر چکے تھے۔ انڈیا سے آئے افراد یہاں کے کچھ سادہ گاؤں کے لوگوں کو مار کر ان کی شناخت پر رہ رہے تھے۔ ان کا پہلا ٹارگٹ یہی تھا۔ وہ اپنے مشن پر دن رات ایک کر کے پوری طرح کام کر رہے تھے۔ جب ایک دن شیر خان کے کچھ لوگوں سے ملنے کے لیے اسلام آباد کے ایک مشہور شاپنگ مال جانا پڑا تھا، وہ وہاں شاپنگ کے بہانے وہاں کام کرتے چند مشکوک افراد کا پتہ لے کر جانے ہی والا تھا جب اوپر والے پورشن سے سنائی دیتی چیخ و پکار اور افراتفری میں بھاگ کر آتے لوگوں کو دیکھتے شیر خان اس جانب بڑھا تھا۔ اوپر والے پورشن میں سرکٹ شارٹ ہونے اور انتظامیہ کی جانب سے بے اختیاری کی وجہ سے بہت شدید آگ بھڑک اٹھی تھی۔ شیر خان وہاں پھنسے لوگوں کو ایسے نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ انہوں نے آگ کے شعلوں سے کودتے اوپر پھنسے افرادوں کو ایک ایک کر کے نکالنا شروع کر دیا تھا۔
وہ ایک آرمی مین تھے، اس لیے کسی کو ان کی صلاحیتوں پر شک نہیں ہوا تھا۔ وہ تمام افراد کو وہاں سے نکال کر ہر طرف سے تسلی کرتے باہر کی جانب بڑھ رہے تھے، کیونکہ آگ بہت زیادہ بھڑک اٹھی تھی، جب اچانک ایک نسوانسی چیخ پر ان کی نظر دروازے کی اوٹ میں گری ایک لڑکی پر پڑی تھی، جو وہاں پھنسی بے بسی کے عالم میں چیخ رہی تھی۔ دروازے کے آگے ہونے کی وجہ سے یامین سکندر پہلے اسے دیکھ نہیں پایا تھا، مگر اس کی چیخ پکار پر باہر جانے کی بجائے وہ واپس اس آگ میں کودتا اپنی جان پر کھیل کر اس لڑکی کی جان بچا گیا تھا۔ وہ لڑکی کوئی اور نہیں، انڈیا سے آئے دہشت گردوں کے سراغ کی بیٹی عالیہ شرما تھی، جو ایک ہندو لڑکی تھی، مگر یہاں پر وہ ایک مسلمان لڑکی سمارا خان کی پہچان کے ساتھ رہ رہی تھی۔ وہ مکمل ٹرینڈ ایک بہادر لڑکی تھی، جو اپنے دشمنوں سے مقابلہ کرنا اچھے سے جانتی تھی، مگر جس طرح یامین سکندر نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر آگ میں کود کر اس کی جان بچائی تھی، پہلی نظر میں ہی سمارا خان اس آرمی آفیسر سے محبت میں گرفتار ہو گئی تھی۔ وہیں یامین سکندر کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ لڑکی انہی لوگوں کا حصہ ہے جو اس کے ملک اور عوام میں روز بروز بڑھتے انتشار اور بدامنی کا باعث ہے۔ یامین سکندر کو اس معصوم سی لڑکی بہت پسند آئی تھی، کیونکہ سمارا سچ میں یامین سکندر سے محبت کرنے لگی تھی۔ سمارا نے ہی یامین سے نمبر مانگا تھا، روز اسے کال کر کے اس کی خیریت دریافت کرنا سمارا کا معمول بن چکا تھا۔ وہیں یامین سکندر کو بھی اس لڑکی کی عادت ہونے لگی تھی۔ نہ سمارا کو پتہ تھا کہ یہ شخص انہی کا سب سے بڑا دشمن ہے، انہیں جڑ سے ختم کرنے کا عزم اپنے سینے میں لیے پھر رہا ہے، اور نہ ہی یامین سکندر اس حقیقت سے آگاہ ہو پایا تھا کہ جس لڑکی کو وہ دل دے بیٹھا ہے، وہ اسی کی جان لینے کے لیے اپنے ملک سے عہد کر چکی ہے۔ دونوں نے ہی اپنی اصلی سچائی ایک دوسرے سے چھپا رکھی تھی۔ سمارا جس معصومیت کا مظاہرہ کر کے یامین کے سامنے آتی تھی، وہ اس پر شک کرنا تو دور کی بات، اس معصوم لڑکی کے بارے میں کچھ ایسا ویسا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ یامین سکندر سمارا کے ساتھ ساتھ اپنے کام پر بھی پوری طرح فوکس کیے ہوئے تھا۔ وہ اپنی ٹیم کے ساتھ مل کر انڈیا سے یہاں آ کر بسے 2 خاندانوں کو پکڑ چکا تھا، مگر ان سب خاندانوں کا آپس میں کوئی رابطہ نہیں تھا۔ وہ سب انڈیا سے مختلف جتھوں کی صورت بھیجے گئے تھے۔ ایک خاندان میں بسنے والے شوہر، بیوی، بچے بھی صرف دکھاوے کے لیے پوری فیملی بنے بیٹھے تھے، جبکہ حقیقت میں وہ یہاں آ کر ایک دوسرے کو ملے تھے۔ وہ سب ٹرینڈ افراد تھے جنہیں فیملی کی شکل دے کر یہاں بھیجا گیا تھا۔ جہاں یامین 2 خاندانوں کے پکڑے جانے پر بے پناہ خوش تھا، وہیں سمارا اپنے آدمیوں کے یوں اچانک غائب ہو جانے پر شدید پریشان اور خوفزدہ تھی، مگر وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرنے کے باوجود ایک دوسرے سے اپنی یہ فیلنگ شیئر نہیں کر سکتے تھے۔ انہی دنوں یامین سکندر نے سمارا کو شادی کے لیے پرپوز کیا تھا۔ کڑی نگرانی اور پاکستان کے خفیہ اداروں کو حرکت میں آتا دیکھ سمارا کے لوگ اپنی ساری سرگرمیاں کچھ وقت کے لیے روک گئے تھے۔ یامین کے پرپوزل پر سمارا بے پناہ خوش ہوئی تھی۔ یامین کے پاس فیملی کے نام پر صرف ایک دادی ہی تھی، جن سے پہلے ہی وہ سمارا کو ملوا چکا تھا، جبکہ سمارا نے اپنی فیملی والوں سے چھپ کر یامین سے نکاح کیا تھا، کیونکہ اس کے ساتھی اسے کسی صورت ایک مسلمان اور وہ بھی آرمی آفیسر سے نکاح نہ کرنے دیتے، اسی لیے سمارا نے یہ بات راز میں ہی رکھی تھی۔ دونوں شادی ہونے کے بعد بے پناہ خوش تھے اور ساتھ ساتھ خفیہ طریقے سے اپنا کام بھی جاری رکھے ہوئے تھے۔ پہلے سمارا یامین کے ساتھ کم رہتی تھی، اسی لیے وہ اپنے کام میں بھی الجھنے کی وجہ سے سمارا پر زیادہ دھیان نہیں دے پاتا تھا، لیکن نہ کبھی اس لڑکی کے حوالے سے ایسا خیال ذہن میں آیا تھا۔ مگر اب یامین کو سمارا کی حرکتیں مشکوک لگنے لگی تھیں۔ رات کو اس کا اٹھ کر بار بار واش روم جانا، دن کے وقت بھی روم بند کر کے بیٹھے رہنا، یہ بعضیات تو عام باتیں تھیں، مگر یامین سکندر جس فیلڈ میں سے تعلق رکھتا تھا، وہاں باڈی کی ذرا سی موومنٹ کے بھی ہزاروں مطلب نکالے جاتے تھے۔ وہ یہ ذرا سی باتیں کیسے نوٹ نہ کرتا۔
یامین نے بنا سمارا سے کوئی سوال کیے خفیہ طریقے سے اس کے پاسٹ کے بارے میں، اس کی فیملی کے بارے میں ساری انفارمیشن نکالنی شروع کر دی تھی۔ انہی دنوں سمارا نے اپنی محبت کی نشانی بہت ہی پیاری سی لڑکی کو جنم دیا تھا جس نے اپنے ماں باپ دونوں کے نقش چرائے تھے۔ وہ بے پناہ حسین بچی تھی، دونوں ہی اپنی بیٹی سے بہت پیار کرتے تھے۔ یامین سکندر نے ہی اس کا نام انیشا یامین رکھا تھا، مگر انیشا کی پیدائش کے بعد وہ تھوڑا گمسم رہنے لگے تھے کیونکہ ایک ایک کر کے سمارا کی حقیقت ان کے سامنے آنے لگی تھی۔ سب سے بڑا دھچکا جس بات پر انہیں ملا تھا وہ تھا سمارا کا ایک ہندو ہونا۔ انہوں نے ایک ہندو عورت سے شادی کی تھی۔ انہیں زندگی میں پہلی بار کسی بات پر اس قدر پچھتاوا اور شدید افسوس ہوا تھا۔ جس عورت کو انہوں نے اتنا پیار دیا تھا وہ حقیقت میں ان کی سب سے بڑی دشمن نکلی تھی۔ وہ اسی وقت اپنی بیٹی چھین کر سمارا کو گرفتار کر لینا چاہتے تھے، مگر ان کی ٹیم نے انہیں اتنی جلدی سے جذباتی قدم اٹھانے سے روک دیا تھا۔ وہ لوگ سمارا کے ذریعے اس کے ساتھیوں کو گرفتار کرنا چاہتے تھے جس کے لیے انہیں سمارا کو کسی صورت بھنک بھی نہیں دینی تھی۔ اپنے کام پر عمل پیرا ہوتے انہوں نے سمارا کے ظاہری باپ جو ان کا مین سرغن تھا اسی کو سب سے پہلے اٹھوا لیا تھا، جس کے غائب ہوتے ہی ان لوگوں کے ہوش اڑ گئے تھے۔ اپنے لیڈر کے بغیر وہ سب کمزور تھے۔ تب ہی سمارا کے بھائی بنے شبیر خان کو کہیں سے سمارا کی شادی اور پھر بیٹی ہونے کی اطلاع ملی تھی۔ سمارا جو ان لوگوں کو خفیہ مشن کا وعدہ کر کے مناظر سے ہٹی ہوئی تھی، اس کی ایسی دھوکے بازی پر ان سب لوگوں میں سمارا کے خلاف نفرت کی لہر دوڑ گئی تھی۔ وہ اپنی لیڈر کی گرفتاری کا الزام بھی سمارا پر لگانے لگے تھے۔ وہ سب سمارا کو اس کی بیٹی سمیت ختم کر دینا چاہتے تھے، مگر شبیر خان نے اس سے انہیں ایسا کرنے سے روک دیا تھا۔ وہ پہلے اپنے آدمی آہستہ آہستہ کھو رہے تھے۔ سمارا ان کے گینگ کی بہت ذہین لڑکی تھی اور اپنے کام میں پوری طرح ایماندار بھی تھی۔ ایسے ممبر کا کھونا شبیر خان کو بے وقوفی سے زیادہ کچھ نہیں لگا تھا، اسی لیے اس نے سب ساتھیوں کو ریلیکس کرتے سمارا کو اپنی بیٹی کے ساتھ وہاں آنے کو کہا تھا اور یہ بھی بتایا تھا کہ وہ اس کی سچائی جان چکے ہیں مگر اسے اور اس کی بیٹی کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اسمارا ان کی بات پر یقین کرتے یامین سکندر کو بتائے بغیر اپنے آدمیوں کی بتائی جگہ پر آن پہنچی تھی۔ شبیر خان کے منہ سے اپنے سرغنہ کی گرفتاری اور باقی لوگوں کے بھی آہستہ آہستہ غائب ہونے کا سن کر اسمارا کو گہرا جھٹکا لگا تھا۔ اس کے منہ سے اس کے شوہر کے آرمی آفیسر ہونے کا سن کر شبیر خان سمیت باقی سب کا بھی یہی دل چاہا تھا کہ اسمارا کی اس بے وقوفی پر اپنے ہاتھوں اسے ختم کر دے، لیکن وہ اس وقت اپنی مجبوری کے باعث ایسا نہیں کر سکتے تھے۔ تمہارا شوہر صرف ایک آرمی آفیسر نہیں شاید کسی خفیہ ایجنسی سے ملا ہوا ہے اور تمہاری وجہ سے ہی اتنی آسانی سے وہ ہمارے لیڈر تک پہنچا ہے۔ تم سے محبت نہیں تھی، اسے جال میں پھنسایا ہے اس نے تمہیں، تمہارے ذریعے تمہارے ہی آدمیوں کو ختم کرنے کے لیے۔ اب ایک ایک کر کے وہ ہم سب کو ختم کر دے گا۔ تم بیٹھنا اس کی بیوی اور بچوں کی ماں بن کر۔ اسمارا کے اپنے لوگ ہی اسے اس قسم کی باتیں کہنے لگے تھے جنہیں سنتے اسمارا کو یامین سکندر سے شدید نفرت محسوس ہوئی تھی جس سے اسے محبت کے نام پر استعمال کیا تھا۔ نہیں، میں نہیں چھوڑوں گی اس دھوکے باز کو، اسے اسی کے انداز میں مات دوں گی۔ اسمارا آنکھوں میں نفرت اور محبت میں ٹوٹے دل کی کرچیاں لیے بولتی اپنے آدمیوں کو مطمئن کر گئی تھی۔ کہاں جا رہی ہو؟ اگر تم واپس اس کے پاس گئی تو تمہیں لگتا ہے واپس زندہ سلامت آنے دے گا تمہیں ہمارے پاس؟ نہ صرف تمہاری اس بچی کو چھین لے گا بلکہ تمہیں بھی لیڈر کی طرح اپنی قید میں لے گا۔ شبیر خان نے اسے واپس جانے سے روکا تھا۔ تو کیا کروں؟ سمارا نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ شبیر خان کی نگاہیں سمارا کی گود میں پڑی انیشا پر گھوم گئی تھی۔ شیر نے اسے انیشا کی خاطر بلیک میل کر کے یامین سکندر کو یہاں بلانے کو کہا تھا، جس پر ان سب لوگوں کا فوکس اپنی بیٹی پر دیکھ سمارا نے پہلے ہی سب پر کلیئر کر دیا تھا کہ کوئی بھی کسی صورت بھی کسی بھی معاملے میں اس کی بیٹی کو گھسیٹنے اور اسے انوالو کرنے کی کوشش مت کرے۔ جس بات پر سب نے ہی اسے وعدہ دیا تھا کہ وہ یامین سکندر کو پکڑوانے میں ان کی مدد کرے، وہ اس کی بیٹی کو سر آنکھوں پر بٹھا کر رکھیں گے، اس
کا ارادہ یامین سکندر کو قید کر کے اس کے بدلے اپنے لیڈر کو آزاد کروانا تھا۔ سمارا ان کا ساتھ دینے کا پورا وعدہ اور عزم کر چکی تھی۔ سمارا نے شبیر کے بتائے گئے پلان کے مطابق یامین سکندر کو اپنے بارے میں سب سچ بتانے کے ساتھ یہ جھوٹ بھی شامل کر دیا تھا کہ وہ لوگ زبردستی اسے اور انشا کو لے گئے ہیں اور اب انہیں جان سے مارنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ سمارا نے اپنی اور انشا کی جان خطرے میں ہونے کا رو رو کر گڑگڑاتے اسے مدد کرنے کی بھیک مانگی تھی۔ یامین اس عورت کی ایکٹنگ پر اسے داد دیے بغیر نہیں رہ سکا تھا۔ سمارا اس بات سے ناواقف تھی کہ گلے میں پہنا پینڈنٹ جو یامین نے اسے شادی کی پہلی رات تنہائی محبت سے پہنایا تھا، جس میں منی کیمرہ اور مائکرو فونز تھے، جو اتنا پاورفل تھا کہ 10 فٹ تک بولی جانے والی بات اور حرکات بآسانی ریکارڈ کر سکتا تھا۔ تب یہ پینڈنٹ یامین نے سمارا کی حفاظت کے لیے پہنایا تھا، اسے اس بات سے انجان کے آگے وہ اس کی اپنی سلامتی کے لیے کارآمد ثابت ہو سکتا تھا۔ اسی پینڈنٹ کی مدد سے یامین سمارا کے اپنے آدمیوں سے ہوئی ساری باتیں اور اپنے خلاف بننے والے پلان سن چکا تھا۔ اسے اب فکر تھی تو اپنی معصوم بیٹی کی، جو ننھی جان اسے اتنے دشمنوں کے بیچ خطرے میں گری ہوئی تھی۔ اسے بھی بچانے کے لیے یامین کو ان کا یہ پلان خود ہی کامیاب بنانا تھا اور سمارا کے باقی تمام ساتھیوں کو گرفتار کر کے اپنے ملک کو ان ناپاک لوگوں کے شر سے پاک کرنا تھا۔ یامین سکندر اور اس کی پوری ٹیم ریڈی ہو چکی تھی، انہیں اب بس جلدی ان ملک دشمنوں کو اپنے شکنجے میں لینا تھا۔ اپنی بے بدصورت ماضی کی داستان سناتے کرنل شیرخان لمحے بھر کو سانس لینے کے لیے رکے تھے۔ وہبان نے ان کا ہاتھ تھامتے حوصلہ دیا تھا۔ ان کا لال چہرہ اور ویران آنکھیں بنا رہی تھی کہ وہ اپنی اس غلطی کے لیے آج تک اپنے آپ کو معاف نہیں کر پائے تھے۔ انشا ساخت و ساتسی دیوار کے ساتھ لگی کھڑی شاخ کی کفیر میں دیوار سے لگی ایک ہی بات سے نکل نہیں پا رہی تھی کہ اس کی ماں ایک ہندو عورت تھی اور شبیر خان سے کوئی سگا رشتہ نہ ہونے کے باوجود اس کی ماں کی اتنی بے تعلقی تھی اس شخص کے ساتھ۔ نشا کو اتنے عرصے میں آج پہلی بار اپنی ماں سے شدید نفرت محسوس ہوئی تھی۔ اس کے بابا نے پہلے ساری سچائی بتا رکھی تھی، سوائے اس بھیانک سچ کے وہ جانتے تھے کہ ان کی یہ بیٹی یہ برداشت نہیں کر پائے گی، لیکن ایک نہ ایک دن یہ سچائی ان کے سامنے تو آنی ہی تھی، اس لیے کرنل شیرخان نے آج ہی بتانے کی ٹھانی تھی۔